अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं लाहौर से आपका जुल्फ़िकार अली, कैमरामैन मुबशर यासीन के साथ। जुलाई की है आज 19 तारीख और सावन की देसी महीने की है 5 तारीख। आज के व्लॉग में हम बहुत अहम इशू डिस्कस करने वाले हैं। एक तो ये कि भारत ने जो आलमी सालसी अदालत है जो पाकिस्तान की दरख्वास्त पे बनाई गई है आलमी बैंक की जानिब से, रतले और किशन गंगा मुतनाज़ बिजली घरों के बारे में, उसमें उन्होंने 2 जज जो नामज़द करने थे वो डेडलाइन गुजर गई और उन्होंने इंडिया ने वो जज नामज़द नहीं किए। तो अब 5 रुकनी जो अदालत है वो फैसला करेगी। और दूसरी बात अहम ये है कि एक और आपको बीच में ख़बर देनी है कि ये सालसी अदालत जो कायम है उसके अंदर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मिस्टर जस्टिस उमर अता बंदियाल की एक रिमार्क्स की गूंज सुनाई दी है, तो वो भी आपको बताना है कि वो क्या रिमार्क्स थे। तीसरा हमने आज ये बात करनी है कि आज वापडा ने एक प्रेस रिलीज इशू की है जिसमें उन्होंने कहा कि जो बिजली की पैदावार है पानी से, पन बिजली की, वो 7000 मेगावाट की हद क्रॉस कर गई है और ये मौजूदा सीज़न जो है, रवां सीज़न है, ये सबसे बड़ी पैदावार। तो ये तीनों डिस्कस। उससे पहले मैं आपको एक छोटी सी अपने व्लॉग के बारे में जो एक रजिस्ट्रेशन हुई है उसके बारे में बताना चाहता हूँ कि गुज़श्ता रोज़ अदालत जो है लाहौर हाई कोर्ट में, वहाँ पे आपको याद होगा हमने एक व्लॉग किया था कलमा चौक अंडरपास का। तो उस कलमा चौक अंडरपास पे लाहौर हाई कोर्ट के जज साहब ने एक एक्शन लिया है और इस एक्शन में उन्होंने कहा है कि जो कलमा चौक अंडरपास के अंदर पहली बारिश में पानी खड़ा हो गया उसकी वजूहात बताएं। इसके लिए उन्होंने जो सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटी है उसके CEO इमरान अमीन साहब को और सेक्रेटरी मुबशर हुसैन को, जो सेक्रेटरी बल्दियात पंजाब हैं, उनको तलब कर लिया है। तो अदालत का ये कहना था कि अगर पहले ही बारिश में ये अंडरपास भर गया तो LDA के चीफ इंजीनियर जो हैं वो खुद ब खुद मुस्ताफ़ी उनको हो जाना चाहिए। तो ये एक एक्शन हुआ है हमारे व्लॉग पे। इसके लिए मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हम बहुत ही सोच समझ के कंटेंट देते हैं और हम वो बात करते हैं जो सच्ची है। फेक न्यूज़ के ऊपर ज़रब लगाना, फेक न्यूज़ के ऊपर स्ट्राइक करना हमारी नारा है और इसके ऊपर हम कायम रहते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे उस कोर्ट की कि जहाँ पे सालसी अदालत में पाकिस्तान ने केस दायर कर रखा है। ये 6 जुलाई को इस महीने पाकिस्तान को के अदालत के इंडिया को ये डेडलाइन दी गई थी 13 जुलाई की कि 2 जज नामज़द कर दें ताकि हम दोनों मुतराज़ बिजली घरों का जिनके मैंने जिक्र किया है उनके ऊपर समाअत हो। तो इंडिया ने इनकार कर दिया, डेडलाइन गुजर गई। अब 5 रुकनी अदालत रह गई है जिसमें 3 जज जो हैं वो नामज़द किए गए हैं आलमी बैंक की जानिब से, 1 जज आलमी बैंक के सदर ने नामज़द किया है और 1 जज नामज़द किया है अमेरिका के चीफ जस्टिस ने और 1 जज नामज़द किया है इंपीरियल कॉलेज लंदन के सदर ने। तो बड़ी हाई लेवल की कोर्ट है। उसमें जो सालसी अदालत है उसके जज हैं जो इस वक्त, वो उनका नाम मैं आपको बताता चलता हूँ ताकि बात जो है वो उनका नाम है प्रोफेसर सैन डी मार्फी। ये अमेरिका के बहुत ही बड़े एक्सपर्ट हैं लॉ के, इंटरनेशनल लॉ के। मैं तो ये उस सालसी अदालत के सरबराह हैं। पाकिस्तान ने 2 जज जो हैं वो इसमें नामज़द कर रखे हैं और वो 2 जज जो हैं उनके अगर आपको मैं नाम बताता चलूँ तो वो भी बड़ा अच्छा रहेगा कि उनमें पाकिस्तान के जो जज नामज़द किए गए हैं उनमें एक ब्रूनो सीमा है और दूसरे जज जो हैं वो उनके ऑन शौकत अल कशोदनी। ये मैं शायद उनका नाम सही तरह से नहीं ले पा रहा क्योंकि लिखा जो उसी तरह से पढ़ रहा हूँ। तो ये पाकिस्तान के 2 जज नामज़द है। इस तरह ये 5 रुकनी अदालत है। इस 5 रुकनी अदालत ने जो है वो अब समाअत करनी है और देखेंगे क्या फ़ैसला आता है। पाकिस्तान का सवाल ये है इस अदालत के सामने कि इंडिया जो मुतनाज़ बिजली घर बनाता है पाकिस्तान के हिस्से के दरियाओं पे, यानी चनाब, झेलम और सिंध पे, इसकी तशरीह की जाए हमेशा के लिए कि ये जो दरिया, हमारे दरियाओं के ऊपर ये पानी के इस्तेमाल से बिजली घर बनाया जाता है, उसका क्राइटेरिया क्या है, डिज़ाइन क्या होगा, किसका। क्योंकि बार बार इंडिया बिजली घर बनाता है, पाकिस्तान उसका केस बगलिहार का केस लड़ा, फिर किशन गंगा का केस लड़ा। तो इस तरह से वो एक ही बार तशरीह हम चाहते हैं कि ये हो जाए, लेकिन चूँकि इंडिया ने इस कोर्ट का ही बाईकाट कर रखा है और वो आया ही नहीं है, तो अब जो भी फैसला होगा इंडिया को तस्लीम तो करना पड़ेगा क्योंकि इस अदालत के फैसले की कहीं पे अपील नहीं होगी। ये फाइनल अदालत है। अब इसके दरमियान में जो हुआ है हमारे साथ, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो साजिश हुई है आलमी बैंक ने और इंडिया ने, ये मैं अब आपको ये साजिश अपने मुंह से नहीं कह रहा, पाकिस्तान ने जो केस फाइल किया है आलमी सालसी अदालत में, मैं उसकी फ़ाइल मैंने पढ़ी है, मैं उसके ऊपर से बात कर रहा हूँ। मैं आपको स्क्रीन पे वो वर्ड भी आपको शो करूँगा दरमियान में।
یہ آپ کو دکھاؤں گا بھی کہ یہ دیکھیے آپ کہ پاکستان کیا کہہ رہا ہے۔ پاکستان یہ کہہ رہا ہے کہ عالمی بینک نے 2016 میں 19 اگست 2016 کو پاکستان نے کیس دائر کیا کہ عالمی بینک جو ہے وہ ثالثی عدالت بنائے، لیکن ثالثی عدالت بنانے میں ورلڈ بینک نے 6 سال کی تاخیر کی، اور اس سال اس کی پہلی جو ہیئرنگ ہوئی ہے 16 دسمبر 2022 کو اس کا اجلاس ہوا۔ عالمی بینک نے جو ثالثی عدالت بنائی ہے پروفیسر مارفی کی قیادت میں، لیکن یہ 6 سال کی تاخیر کے دوران یہ ہمارا کیس تھا کشن گنگا 330 میگا واٹ کے جیلم کی ٹرائیبیوٹری ہے کشن گنگا، پاکستان میں اس کو ریلم کہتے ہیں، تو اس کے اوپر یہ رخ موڑ کے بجلی گھر بنایا گیا ہے، اور پاکستان کا یہ اعتراض تھا کہ یہ دریا کا رخ نہیں موڑا جا سکتا، اور ایک یہ ہے کہ پاکستان کا یہ بھی اعتراض تھا کہ انڈیا نے گیٹ اس جو ڈیم اس کے پیچھے بنایا ہے اس کے گیٹ، ڈیم چھوٹا ہے ڈیم بہت بڑا نہیں ہے، اس کے گیٹ انہوں نے نیچے رکھے ہیں کہ جب وہ چاہیں گے تو وہ پانی نیچے سے سلپ کر جائے گا اور پھر اس کے بعد پھر وہ گیٹ بند کر کے دوبارہ بھریں گے تو کوئی 28 دن کے لیے پاکستان کا پانی روک لیں گے۔ اور پھر دوسرا یہ کہ جب وہ رخ موڑا گیا ہے تو جو پاکستان کا نیلم جیلم ہائیڈرو پاور پروجیکٹ ہے جو 989 میگا واٹ کا، میں آپ کو بتاؤں گا ابھی اس کے ساتھ ہوا کیا ہے، تو وہ متاثر ہوگا۔ تو انڈیا کا جو ہم نے پہلے ثالثی عدالت جو 2010 میں تھی اس کا فیصلہ آیا کہ انڈیا کو انہوں نے اس کی ڈائیورشن یعنی رخ موڑنے کا الاؤ کر دیا تھا، لیکن پاکستان کا یہ مطالبہ تسلیم کر لیا گیا تھا کہ انڈیا گیٹ کھول کے ڈیڈ لیول سے نیچے پانی نیچے ریلیز نہیں کرے گا، کیونکہ پاکستان کو وہ پانی سے محروم کر سکتا ہے ان دنوں میں جب پنجاب کو گندم کی کھیتوں میں یعنی آخری پانی لگ رہا ہوگا مارچ وغیرہ میں۔ تو یہ انہوں نے منع کر دیا۔ دو فیصلے ہوئے تھے، ایک پاکستان کے حق میں پوائنٹ آیا تھا اور ایک ان کے حق میں۔ اب اسی کو اگلی ثالثی عدالت ہم نے 2016 میں درخواست دی، 6 سال کے ڈیلے کے بعد آگے چلا کے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ بھارت اگر نہیں بھی آتا تو پھر بھارت کو یہ کیس کا فیصلہ جیسے میں نے پہلے کہا قبول کرنا پڑے گا۔ اب آتا ہوں میں اس بات پہ کہ ایک بات میں آپ کو اور بتاتا چلوں، جب پچھلے کیس 2010 میں عدالت میں ہم گئے تو ہم نے یہ کہا کہ رخ موڑنے سے ہمارا نیلم جیلم پاور پروجیکٹ جو ہے بجلی گھر جو ہے 989 میگا واٹ کا وہ متاثر ہوگا، اور ہم نے اس کا پرائر رائٹ کا کیس یعنی ہمارا حق ترجیح جو ہے وہ پہلے ہے، کیونکہ ہم نے اس منصوبے کی پاکستان میں ایکنک نے منظوری انڈیا کے کشن گنگا سے پہلے دی تھی، لیکن انفارچونیٹ ہے اس کی انویسٹیگیشن ہونا چاہیے۔ میں بہت اہم پوائنٹ آپ کو بتانے لگا ہوں کہ اس وقت جب ہمارے لوگ اس عدالت میں ثالثی عدالت میں پیش ہوئے تو یہ ثبوت جو تھا کہ ہمارا کیس پرائر رائٹ پہ یا حق ترجیح پہ پہلے ہے، ہمارا کشن گنگا سے پہلے نیلم جیلم بنانے کا فیصلہ ہوا ہے، منظوری ہوئی ہے، تو کشن گنگا کو رخ موڑنے کی اجازت ثالثی عدالت نے کیسے پھر دے دی؟ تو وہ جو کاغذ وابڈا سے نکلا تھا اور فائل میں گیا تھا وہ وہاں پہ پیش میری اطلاع کے مطابق ہوا ہی نہیں، یہ کیس نہیں لڑا گیا کہ ترجیحی حق پاکستان کا تھا۔ اگر وہ ترجیحی حق مان لیا جاتا 2010 میں تو یہ 2012 کے بعد جب کشن گنگا کمپلیٹ ہوا ہے 6 سال کی ڈیلے کی عالمی بینک نے اس کوڈ کو بنانے میں انڈیا کے ساتھ مل کے، اس دوران یہ 2016 سے لے کے 2022 کے دوران میں کشن گنگا کمپلیٹ ہوا ہے۔ جو 6 سال کا ڈیلے ہوا اس میں کشن گنگا بن گیا، یہ اس کی سازش انڈیا کی اور عالمی بینک کی۔ یہ پاکستان نے کیس جو فائل کیا اس کی فائل میں لکھا ہوا کہ یہ، اور انڈیا جو عالمی بینک نے عدالت نہ بنا کے نہ صرف معاہدہ سندھ طاس کی خلاف ورزی کی، معاہدہ سندھ طاس کی جو ہے وہ شک جو آرٹیکل 9 ہے اس کی خلاف ورزی، بلکہ اقوام متحدہ کے جو آرٹیکل چارٹر کا آرٹیکل ہے 33 یہ اس کی بھی خلاف ورزی ہے کہ اس نے یہ کوڈ بنانے میں اتنی تاخیر کی اور پاکستان کو اس کے حق سے محروم کر دیا کہ وہ کشن گنگا کو بننے سے روکتا۔ اب جو رتلے بجلی گھر ہمارا کیس جو زیر سماعت ہے اب اس ثالثی عدالت میں وہ 850 میگا واٹ کا بجلی گھر ہے جو ہمارے ملکیت جو ہمارا دریائے چناب ہے اس ہماری ملکیت ہے اس کے اوپر بنایا جا رہا ہے، اس کی بھی ڈائیورشن کرنا چاہتا ہے انڈیا۔ تو یہ ایک ہی بار ہم چاہتے ہیں کہ اس کی آ جائے۔ اب دیکھتے ہیں کہ سماعت کب ہوتی ہے۔ اب دوسری بات یہ آپ کو یاد ہوگا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایک فیصلہ دیا عمران خان کے خلاف، تو اس کی انہوں نے اپیل کی جو ہے وہ اس کا وہ کیس لگا سپریم کورٹ میں، سپریم کورٹ آف پاکستان میں جسٹس عمرتاب مدیال صاحب کی عدالت میں، تو انہوں نے وہ فیصلہ معطل کیا اور عمران خان کو، یہ وہ فیصلہ تھا جب وہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے گرفتار ہوئے تھے، تو اس کو انہوں نے غلط قرار دیا اور عمران خان کو رہا کرنے کا حکم دیا۔
اس دوران انہوں نے عمران کو عدالت میں جب وہ آئے تو انہوں نے کہا کہ میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں اور آپ کو دیکھ کر مجھے خوشی ہوئی ہے۔ بعد میں چیف جسٹس صاحب نے ایک وضاحت دی کہ نہیں، وہ میں نے ان کے وکیل کو دیکھ کے، سبزواری صاحب کو دیکھ کے کہا تھا۔ لیکن یہ 11 مئی کا واقعہ ہے۔ اب 11 مئی کو عالمی ثالثی عدالت میں جو پاکستان وہاں پیش ہوا، پاکستان کے وفد میں پیش ہوئے، حسن نصر جامی صاحب جو وفاقی سیکرٹری آبی وسائل ہیں وہ پیش ہوئے، مہر علی شاہ جو پاکستان کمشنر سنتاس ہیں وہ پیش ہوئے، اور پاکستان کے کافی سارے لوگ اس میں گئے جو ہے نا اس کیس کو لڑنے کے لیے۔ کوئی 5-7 جو غیر ملکی وکیل ہیں ہمارے وہ بھی تھے، اس طرح اور بھی لوگ وہاں پہ اس عدالت میں موجود تھے۔ تو الفاظ کیا تھے پروفیسر سین ڈی مارفی کے، جو اس آربیٹریٹر کورٹ کے سربراہ ہیں، الفاظ پڑھ کے سنا رہا ہے۔ 11 مئی کا یہ بھی واقعہ ہے، اور ہالینڈ کا جو شہر ہے ہیگ، وہاں پہ یہ سماعت ہو رہی تھی، تو پاکستان سے ان کا وقت جو ہے وہ 3 گھنٹے پیچھے چلتا ہے، تو پاکستان کی سماعت کے بعد کا ٹائم ہے، ڈیٹ وہی ہے۔ وہ کہتے ہیں چیف جسٹس صاحب جو چیف چیئرمین ہیں کورٹ کے، وہ کہتے ہیں گڈ مارننگ ٹو ایوری ون، اٹس گڈ ٹو سی یو، ویلکم آلموسٹ آل آف یو، آئی تھنک دیر آر فیو نیو فیسز پرہیپس۔ یعنی میں سب کو گڈ مارننگ کہتا ہوں، مجھے اب سب کو دیکھ کے خوشی ہوئی ہے، اور میں آپ کو یہاں پہ اس کورٹ میں ویلکم کرتا ہوں۔ یہ وہی الفاظ ہیں جو چیف جسٹس پاکستان مسٹر جسٹس عمر عطا بندیال نے عمران خان کو یا وہاں پہ لوگوں کو دیکھ کے کہے تھے۔ یہاں پہ طوفان مچ گیا، وزیر اعظم شہباز شریف نے طوفان اٹھا دیا، اپوزیشن کے جو اس وقت پی ڈی ایم گورنمنٹ ہے انہوں نے، عمران خان کی اپوزیشن نے طوفان برپا کر دیا کہ چیف جسٹس نے ایک مجرم کو، ایک ملزم کو دیکھ کے خوش آمدید کہا ہے، تو اس کا مطلب کورٹ بائزڈ ہے، کورٹ غیر جانبدار نہیں ہے۔ تو یہ ایک طوفان بدتمیزی مچا۔ لیکن یہ اب یہ دیکھیے، یہ عالمی ثالثی عدالت کے چیف جسٹس جو پاکستان کے وفد کو دیکھ کے یہ کہہ رہے ہیں، اس کا مطلب یہ ہوا کہ میں لا کو نہیں زیادہ سمجھتا، لیکن مجھے جو سینس آئی ہے وہ یہ ہے کہ عالمی سطح پہ ججز اخلاقیات کی بنیاد پہ لوگوں کو یہ الفاظ کہتے ہیں، سیم ورڈنگ ہے اور 3 گھنٹے کا فرق ہے۔ تو جناب والا پاکستان کا آپ حال اس اندازہ کریں کہ یہاں کے جو وزیر اعظم ہیں یا جو اس لیول پہ لوگ پہنچے ہوئے ہیں وہ کس طرح سے کن الفاظ کو لیتے ہیں۔ ذرا سی بھی اگر ان میں عقل ہو اور بین الاقوامی امور کا پتہ ہو، میں آنیسٹلی میں کہتا ہوں، میں نے بھی اس کو ابھی پڑھا ہے، جب میں نے کورٹ کیس کی اسٹڈی کی، اس فائل کی جو پاکستان نے فائل کیا، تو اس میں سے یہ ورڈ مجھے آئے پہلے دن کی ہیئرنگ پہ، تو میں نے کہا یار یہ تو سیم ورڈ۔ تو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ بہت فرق ہے اس دنیا میں اور ہمارے پاکستان کی دنیا میں۔ اشرافیہ بھی جو ہے وہ بھی نہیں کچھ جانتی۔ اب اگلا ایشو یہ ہے کہ پاکستان نے آج وابڈا نے ایک پریس ریلیز ایشو کر دی، اس کے اندر ہم نے 7286 میگا واٹ بجلی پیدا کی ہے پانی سے، اور یہ رواں سال کی سب سے بڑی فگر ہے۔ اب پاکستان کی جو پیداواری صلاحیت ہے پانی سے بجلی پیدا کرنے کی وہ ہے 10,635 میگا واٹ، تو 3,349 میگا واٹ اب بھی کم ہے۔ اس میں نیلم جیلم کا 989 بھی شامل ہے، جو پچھلے سال وہ سرنگ بیٹھ گئی تھی جس کے اندر سے پانی جو ہے وہ نکل کے پھر پاور ہاؤس میں شافٹ میں گرتا ہے اور وہاں سے بجلی جنریٹ ہوتی ہے، تو 989 میگا واٹ تو وہ ہو گئے، اور 3,349 جو ہے وہ باقی ہیں۔ اب اس کا بریک اپ یہ ہے، اس میں امپورٹنٹ پتہ کیا ہے؟ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہوگا کہ 3 فیز میٹر پہ گورنمنٹ کہا کہ 50 روپے فی یونٹ چارج ہوگا۔ اب یہاں پہ پن بجلی کی جو کاسٹ ہے نا ایوریج، وہ ہے 3.51 فی یونٹ، یعنی 3.51 والی بجلی جو ہے وہ آپ کو 50 روپے فی یونٹ ملے گی گھر میں۔ تو اس کا تک کیا بنتا ہے، اس کی بھی تھوڑی سی بات کرتے ہیں۔ تربیلا سے جو بجلی پیدا ہوئی ہے یہ 7,286 میں سے 3,446 میگا واٹ، اور تربیلا کے وہیں بجلی گھر پہ تربیلا ڈیم کے اوپر ایک توسیع منصوبہ 4 سے تربیلا 4 کہتے ہیں ایکسٹینشن کا، اس سے پیدا ہوئی ہے 1,410 میگا واٹ۔ اس طرح غازی بروتھا بجلی گھر ہے، یہ بھی دریائے سندھ سے ایک نہر نکال کے غازی جو ہے وہ بروتھا گاؤں سے غازی گاؤں سے بروتھا تک لے جائی گئی ہے، وہاں پہ یہ بجلی بنتی ہے، تو وہاں سے 1450 میگا واٹ۔ اس سے آگے ہے منگلا، پاکستان کا دوسرا بڑا ڈیم ہے جو، اس سے صرف 275 میگا واٹ، کیونکہ وہاں سے ہم ڈیم بھر رہے ہیں اور پانی 10,000 کیوسک ہم ریلیز کر رہے ہیں، وہ بہت تھوڑا ہوتا ہے، اور 60,000 کیوسک آ رہا ہے، تو باقی سٹور کیا جا رہا ہے، ڈیم بھرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔
चश्मा बिजली घर है हमारा, चश्मा जो वो बैराज है वहाँ पे लगा हुआ है 147 मेगावाट। इस तरह जो वर्षक और दीगर पावर प्रोजेक्ट्स लगे हैं, छोटे छोटे हमारे बिजली घर लगे हैं, वहाँ से 386 मेगावाट, तो ये 7286 मेगावाट पूरा होगा। अब बात करते हैं कि हम कर क्या रहे हैं। देखिए, पाकिस्तान की जो इस जनरेशन कैपेसिटी है पानी से वो है 60,000 मेगावाट। हमारी इस वक्त इंस्टॉल हुई है 10,635 मेगावाट। तो हमने तकरीबन 50,000 मेगावाट छोड़ा हुआ है जो वहाँ से हम जनरेट कर सकते हैं, लेकिन कालाबाग डैम नहीं बन सकता, सिंध को इतराज़ है। ये जो भाषा बना रहे हैं ये कई साल लटका रहा, कई साल उसकी लागत कहीं पहुंच गई, यानी उसकी लागत की खबर मैं बाद में आपको कभी दूंगा हुआ क्या है। इस तरह जो दूसरे 2-4 प्रोजेक्ट बन रहे हैं जिनमें टोटल में मिला जुला के भी आप बात करेंगे तो 6,500 मेगावाट से ज़्यादा की इंस्टॉल कैपेसिटी नहीं आएगी, और हमने 50,000 मेगावाट ऐसे ही छोड़ा हुआ है। कई जगह पर हमारे बिजली घर बनते हैं। इसके मुकाबले में इंडिया क्या कर रहा है? इंडिया ने कोई चीज़ छोड़ी ही नहीं। उन्होंने एक पानी का कतरा नहीं छोड़ा जो बगैर बिजली बनाए जो है वो नीचे नहरों में जा सके। इंडिया की इस वक्त दुनिया का 7वां बड़ा मुल्क है जो पानी से बिजली पैदा करता है। वो करते हैं 46,850 मेगावाट बिजली पैदा, ये उनकी इंस्टॉल कैपेसिटी है। उनका 4,17,668 मेगावाट है उनका टोटल जो इस वक्त जनरेशन कैपेसिटी है, उसमें से 2 लाख मेगावाट सिर्फ कोयले से बनते हैं। उन्होंने कोई जितना उनका पोटेंशियल तो उन्होंने टैप कर लिया, अब वो पाकिस्तान के दरियाओं पे भी बिजली घर लगाने लगे हैं। तो ये उनका यानी वो छोड़ नहीं रहे, उनके पास तो इतनी कैपेसिटी, उनके पास दरिया सिंध तो नहीं है ना कि जहाँ से वो हमारा जगह जगह पे बिजली बनेगी। 60,000 मेगावाट की आपको कैपेसिटी बताई। तो जनाब ये पाकिस्तान के स्टेट ऑफ अफेयर्स हैं। हमें नए बिजली घर बिजली पे बनाने के लिए पानी पे लगाने हैं। मुफ्त की बिजली है, लेकिन मुफ्त की अब नहीं रहेगी क्योंकि लोन लेके ये बिजली घर लगने हैं। अब ये 3 रुपये 51 पैसे वाली कास्ट नहीं होनी, ज़्यादा होगी, लेकिन उसके ऊपर इंपोर्टेड चीज़ तो नहीं, इंपोर्टेड कोल तो नहीं है, इंपोर्टेड गैस तो नहीं लगेगी, इंपोर्टेड डीजल तो नहीं जलेगा। ये डीजल ही लोगों का खून जलता है जब ये बिजली इतनी 50 रुपये यूनिट। अगर आप सिंगल फेज पे भी आएंगे तो उसका भी 32 रुपये यूनिट जो है वो बता रहे हैं, क्योंकि IMF ने कहा कि जी खसारा पूरा करो, बिजली जितने की बनती है उसकी आप सार्फिन को दो। प्रॉफिट नहीं लेना चाहते ना लो, लेकिन उस ये अब देखें कितना बड़ा रिसोर्स हम ज़ाया कर रहे हैं। पाकिस्तान के सियासतदान अगर इसके ऊपर आज वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का मिसाके मीशत करना चाहते हैं तो इस पर करें कि सबसे पहले पाकिस्तान में इंपोर्टेड फ्यूल के ऊपर बिजली की बंदिश होगी, ये नहीं बन सकेगी। और दूसरा फैसला ये करें कि पाकिस्तान में अगर एक एक कतरे के ऊपर भी बिजली दरियाओं के ऊपर बन सकती है तो हर जगह पे लगेंगे और साइमल्टेनियसली लगेंगे, बाकी बंद कर दें। सड़कों के ऊपर 161 अरब रुपये लगाने की ज़रूरत नहीं है, रेलवे को चलाएँ और पाकिस्तान में सस्ती बिजली बनाएँ, पाकिस्तान खड़ा हो जाएगा। पाकिस्तान इतना बड़ा मुल्क है कि ये डिफ़ॉल्ट होता फिर रहा है, $1 अरब के ये नाक रगड़ता फिर रहा है। पाकिस्तान की जनाबे वाला $1 अरब का पानी हम जब समुद्र में फेंकते हैं तो $1 अरब का होता है। पिछले साल हमने 146 अरब का पानी हमने समुद्र की नज़र कर दिया, और वो पानी दरिया सिंध का नहीं था, उसमें 70% 60% हिस्सा दरिया काबल का था, जिसके ऊपर सिर्फ कालाबाग डैम बनता है। क्योंकि काबल जो है वो गिरता है आके अटक पे, और अटक से आगे जो डैम बनने की पोजीशन में है वो सिर्फ कालाबाग की साइट है। आपका बहुत शुक्रिया। ऐसे ही भी लोग हम आपको मज़ीद करके बताएंगे। सच्ची खबरें हैं, फैक्ट्स हैं, कबूल कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। इसमें बड़ी सारी इन्फॉर्मेशन हमने दी।